बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि ये अली बिलाल ज़िले शाह की डेथ कैसे हुई, पीटीआई की कारकुन की। बहुत ही धमाकेदार स्टोरी है। इस स्टोरी के सुनने के बाद आप यकीन कीजिए, आप जहाँ जहाँ पर भी हैं सियासी लंगड़े पर वहीं वहीं से लानत भेजेंगे। ये मैं कभी इस तरह की बात नहीं करता, मैं इस तरह के मिजाज का इंसान भी नहीं हूँ, लेकिन यार यकीन करें कि जो सामने आई हैं ना तफसीलात, बंदा कहता है इंसान इस तरह से भी बिगड़ सकता है जैसे सियासी लंगड़ा बिगड़ गया है। इतना बिगड़ी हुई शक्ल इंसान की हो सकती है। असल में ये शक्ल इससे क्या है, ये शक्ल सूरत तो ज़ाहिर ही होती है। असल तो शक्ल सूरत है किरदार की, वो शक्ल सूरत होती है। मैं कहता हूँ आप बेतहाशा कहेंगे ये स्टोरी सुनने के बाद कि अल्लाह ताला इस सियासी लंगड़े पर बेशुमार लानत भेजे। ये कोई बात हुई यार, ये जुल्म के इंतहा है। इस तरह से बात कर, ये मैं तो सुन के हक्का बक्का रह गया, यकीन कीजिए। लेकिन ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। आप सियासी लंगड़े पे लानते भेजते रहें, लेकिन मैं आपको कहूँ कि जनाब आपने रमज़ान पैकेज में ना, और मेरे कुछ दोस्त ये समझ रहे होंगे कि जी हमने रमज़ान पैकेज को रमज़ान में शुरू करना है। भाई हम शुरू कर चुके हैं। मैं ग्रुप्स में वीडियोस भी आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, बाकी मीडिया पे चल रही हैं और मीडिया पे बाकी पे चलनी भी हैं। मैं इंतहाई ममनून हूँ मीडिया के तमाम दोस्तों का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का। वो आए और उन्होंने हमें इज़्ज़त बख्शी और हमारे इस दुखी इंसानियत की खिदमत में साथ दिया। लेकिन सर हम शुरू कर चुके हैं, हमने बहुत कुछ उसमें करना है। ये रमज़ान से पहले मैक्सिमम को 5 रमज़ान को, उसके बाद हमने दूसरा पैकेज करना है। तो ये उसके लिए ना बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। 10,000 ख़ानदानों को, घरानों को हमने ये पैकेज देना है। ये ज़िले शाह की जो मौत हुई है ना, जो वो जाँ बहक हुए हैं बेचारे, वो बूढ़े बाप को या माँ को या फैमिली के लिए बहुत बड़ा सदमा है। हम उनके सदमे में बराबर के शरीक हैं। यार अब ये खुल के सामने आ गई कि उसका तो एक्सीडेंट हुआ था, वो तो एक्सीडेंट में मरे। अब जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट होती है उसमें ये थोड़ी होता है कि इसको किसी ने चोटें लगाई हैं या चोटें लग गई हैं। ये तो बड़ी अजीबोगरीब। अब वो जिस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ उस गाड़ी के ड्राइवर का कोई जहांजेब नवाज के क्या नाम है, उनका बयान आ गया है। उन्होंने कहा है कि जी मैं ज़रा सुनिएगा, अब से कुछ देर पहले वज़ीर आला पंजाब जनाब मोहसिन नकवी साहब और आईजी पंजाब ने इकट्ठे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो इंकशाफ, एक बात मैं आपको बताऊं, ये अगर पुलिस की कस्टडी में मरा होता है या किसी और में, तो वो आम तौर पे यही होता है कि इन्वेस्टिगेशन को अवॉइड किया जाता है। अब उन्होंने कसम खाई है कि इन्वेस्टिगेशन करेंगे और आखिरी हद तक जाएंगे। तो फिर वो तो इन्वेस्टिगेशन को इधर उधर अवॉइड किया जाता है ना, अगर किसी पे इल्ज़ाम और खुदा न खास्ता उसी ने ये किया हो। तो उन्होंने कहा जी इसको आखिरी अंत तक लेके जाएंगे, अल्टीमेट एंड तक लेके जाएंगे। वो ड्राइवर है जहांजेब नवाज। ये ज़रा सुनना, मैं आपको सारों के, पीटीआई के कारकुनान के भी ये अब साजिश खुल के आ गई है सामने। ऑडियोज़ आ गई हैं, कुछ ऑडियोज़। जी हाँ, इसकी मौत पे भी खेलना है। जैसे सियासी लंगड़े ने नहीं कहा था साइफर पे खेलना है, इसी तरह की ऑडियोज़ भी कुछ आ गई हैं, इसकी मौत पे भी खेलना है। और मैं इसमें किरदार कौन कौन से हैं मैं उनका भी बताता हूँ आपको। ये जहांजेब नवाज ड्राइवर हैं। वो कहते हैं मैं एक प्राइवेट कंपनी में बतौर ड्राइवर काम करता हूँ। 8 मार्च को हम दोस्तों के साथ खाना खाने जाते हैं तो हमारी गाड़ी की एक शख्स के साथ टक्कर हुई। गाड़ी की टक्कर से ज़िले शाह गिर जाता है। मतलब उसको तो नहीं पता था कि ये कौन है, वही ज़िले शाह था। और उसे फिर हम गाड़ी में डालते हैं। वही जहांजेब नवाज, वही गाड़ी का ड्राइवर कहता है कि पहले तो हम गए CMH उसे लेकर, क्योंकि CMH करीब था। CMH में रश ज़्यादा था। हम वहाँ से निकल कर चले गए सर्विसेज अस्पताल पहुँचे तो हमने ईदी के स्ट्रेचर पर ज़िले शाह को अस्पताल के अंदर ले गए। वो जो लोग जो है ना स्ट्रेचर पे लेके आ रहे थे, तो डॉक्टर्स ने कहा कि इसकी मौत हो चुकी है, ये जाँ बहक हो चुके हैं। इस वजह से हम वहाँ से गाड़ी निकाल कर वापस आ गए।
تو اب ڈرائیور وہی جہانزیب نواز نے مزید بتایا کہ اگلی صبح جب میں اٹھا تو میں نے سوشل میڈیا پر اپنی تصاویر دیکھی، میں تو پریشان ہو گیا۔ وہ ظاہر ہے وہ بھائی کون اس کو اسٹریچر پہ لے آ رہا ہے، کون اس، تو کہتا میں نے اپنے پاس راجہ شکیل زمان جو کہ پی ٹی آئی کے نائب صدر ہیں ان کو واقعے کی مکمل تفصیل بتائی۔ ٹھیک ہے، راجہ شکیل زمان، آگے آپ کو پتہ چلے گا کہ سارا وہ سیکوینس ہے کہ کس طریقے سے جو ہے نا وہ صورتحال ہوتی کیا ہے۔ انہوں نے میری ڈاکٹر یاسمین راشد سے ملاقات کروائی، ذرا اندازہ کیجئے گا، ٹھیک ہو گیا نا، یاسمین راشد سے میری ملاقات کرائی اور تفصیل بتائی۔ پھر مجھے عمران خان کے پاس لے کر گئے اور خان صاحب کو واقعے کی تفصیل بتائی۔ وہ ڈرائیور جہانزیب نواز کہتا ہے کہ خان صاحب نے مجھے شاباش دی اور ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ راجہ صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اپنا حلیہ تبدیل کر لیں، آگے پتہ چلے گا گاڑی کس کی تھی، ٹھیک ہوگا، آپ اپنا حلیہ تبدیل کر لیں اور فکر نہ کریں۔ مجھے راجہ صاحب نے کہا کہ آپ جیسے مرضی گھومیں، ہم اس کو دیکھ لیں گے، ٹھیک۔ میں تو یہ حیران ہوں، میں اس خاتون کی بڑی عزت کرتا تھا اور میرے دل میں بہت عزت تھی یاسمین راشد کی۔ یہ کینسر کا پتہ چلا تو میں نے یہاں دعائیں کروائیں، میں وہ آج بھی کرواتا ہوں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ کینسر کی مریضہ ہیں، تو میں نے یہاں پہ اپنے ویلاگز میں بھی دعائیں کروائیں۔ یہ مجھے سنجیدہ بہت ہی اور سوبر خاتون لگتی تھی، لیکن شاید یہی ہوتا ہے کہ آپ کی اپنی آنکھوں میں حیا ہونا تو آپ کو معزت کے ساتھ ہر بے حیا بھی حیادار نظر آتا ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ یہ میں پچھلی ان کی آڈیو آئی پکڑی گئی اور جس طریقے سے وہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ڈوگر غلام محمود ڈوگر کے ساتھ جو باتیں کر رہی تھی، مجھے اپنے کانوں پہ اعتبار نہیں آیا۔ یہی یاسمین راشد اس ڈرائیور کو راجہ شکیل زمان ہے کون ہے اس کے ساتھ وہ لے گئیں، اس سیاسی لنگڑے کے ساتھ، اور سیاسی لنگڑے نے کہا اسی پہ کھیلنا ہے، اب اس کی موت پہ کھیلنا ہے، ٹھیک ہو گیا نا جی۔ اچھا جی، اس کے بعد انہوں نے کہا اب آپ یہ دیکھیں، شاباش دی، انہوں نے کہا جی ہم دیکھ لیں گے، ٹھیک ہو گیا نا۔ قیدیوں کی وین میں، اب یہ دو وہ ہیں، ایک اشتیاق ہیں اور ایک دوسرے، قیدیوں کی وین میں موجود پی ٹی آئی کے کارکن اشتیاق کا بیان بھی سامنے آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں زمان پارک سے گرفتار کیا گیا اور قیدی وین سے لے کر فورٹریس اسٹیڈیم کی طرف لے کر جا رہے تھے۔ پولیس نے ہمارے اور بھی ساتھیوں کو گرفتار کیا جس میں مدثر شاہ اور ذل شاہ بھی شامل تھے۔ یہی اشتیاق پی ٹی آئی کا کارکن کہتا ہے کہ ہمارے ایک ساتھی کو واش روم جانا تھا جس کے لیے گاڑی رکی اور ہم نے دروازہ کھولا، ہم سب لوگ گاڑی سے نکل گئے تو ہمارے ساتھ مرحوم ذل شاہ بھی چل پڑے۔ اب ایک دوسرے محسن شاہ ہیں، یہ بھی پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، یہ کہتے ہیں کہ محسن شاہ نے کہا کہ 8 مارچ کو زمان پارک سے ہمیں پولیس کی جانب سے گرفتار کیا گیا، پولیس ہمیں قیدیوں والی وین میں بٹھا کر لے کر جا رہی تھی، ایک لڑکے کو واش روم جانا تھا تو ہم نے دروازہ کھولا تو ہم سارے وہاں سے نکل گئے، میں نکل کر بس سٹاپ کی طرف گیا اور ہمارے ساتھ ذل شاہ بھی گیا۔ یہ خود ان کے خود اپنے کارکنان کہہ رہے ہیں۔ اب ذرا ایک منٹ رکیے گا، یہ آپ ذرا سن لیں، پھر اس کے بعد میں اس پہ تبصرہ کرتا ہوں۔ اچھا جی، آئی جی پنجاب نے یہ تھوڑی دیر پہلے جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ یہ پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا کہ 6:24 پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، 6:52 پر کالے رنگ کی ویگو سے لاش سروسز ہسپتال لائی گئی، گاڑی کو 31 کیمروں کی مدد سے ٹریس کیا گیا، گاڑی وارث شاہ روڈ سے برآمد کی گئی، گاڑی میں مقتول شخص کا وہ خون بھی پایا گیا، وہی ذل شاہ، اور اپنا اس میں جو مرحوم تھے مرحوم کا خون بھی پایا گیا۔ میرے پاس تمام سی ڈی آرز موجود ہیں۔ اپنا یہ انہوں نے کہا آئی جی پنجاب نے کہ گاڑی کے ڈرائیور کا نام جہانزیب ہے، ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا شخص سلیم ہے، گاڑی راجہ شکیل نامی شخص کی ہے۔ اب آپ کو پتہ چل گیا کہ ان کا ڈرائیور تھا، کہ ان کی گاڑی تھی۔ راجہ شکیل پی ٹی آئی سینٹرل پنجاب کے وائس پریزیڈنٹ ہیں، سب پتہ چل گیا، ٹھیک ہو گیا نا۔ انہوں نے مزید کہا کہ آڈیو موجود ہیں کہ پی ٹی آئی کارکن کی موت کو استعمال کیا جائے، وہی جیسے لنگڑے نے کہا تھا نا، اس پہ ہم نے کچھ نہیں کرنا، بس سائفر پہ کھیلنا ہے۔ انہوں نے سائفر پہ بھی کھیلنا ہے، انہوں نے موت پہ بھی کھیلنا ہے۔ اللہ لعنت کرے ایسے کھیلنے والوں کو، جیسے انہوں نے تو کبھی مرنا ہی نہیں ہے۔ یہ سازش ناکام ہوئی،
सियासी लीडर से गुफ्तगू की ऑडियो लीक्स मिल गई हैं। ये आईजी कह रहे हैं सियासी लीडर से गुफ्तगू की ऑडियो लीक्स मिल गई हैं। सोशल मीडिया की एक एक वीडियो का जवाब देंगे। अली बिलाल की हलाकत एक एक्सीडेंट है, कत्ल नहीं है। अब ज़रा आप अंदाज़ा कीजिए यार, पता है क्या है, इंसान कितना एक गिर सकता है। शैतान है ना, शैतान, इबलीस, मरदूद, रांदा दरगाह, उसको हम शैतान मलून कहते हैं, लईन कहते हैं, ठीक हो गया ना। इबलीस, वो कम से कम पता तो है ना, उसने तो ऐलान करके कहा था कि मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा। चैलेंज करके कहा था, ऐलान करके कहा था गुमराह करूंगा। कम से कम ये तो किया था ना। कुछ ऐसे इबलीस हैं जो इतने मुनाफिक हैं, वो कहते हैं ये। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, आप मुझसे बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, मैं सीखता होता हूँ। इंसान ख़ता का पुतला है, मुझसे हज़ारों गलतियाँ होती हैं और गलत इन्फॉर्मेशन भी कई दफ़ा चली जाती है। उसको अगली वीडियो में, अब लास्ट टाइम पिछली वीडियो में मैंने गलती से कह दिया कि उस वक़्त शायद खान अब्बासी साहब वो हमारे दोस्त हैं, सरदार हफीज़ साहब जंग जियो से हैं। उन्होंने कहा नकवी साहब कभी कभी थके होते हैं, तो वो फिर आपको मालूम है जनवरी 2019 में बने थे, उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी। जी बिल्कुल, सरदार हफीज़ साहब मैं बहुत ममनून हूँ। मैं वो बंदा ही नहीं हूँ जो खुद कहे कि मैं को अकल कुल हूँ। बाज़ों का बंदे मुझे पता था कि ये उस वक्त बने थे, लेकिन बस हो जाता है थकावट में कई दफ़ा इस तरह की इन्फॉर्मेशन चली जाती हैं। लेकिन इंसान है ही गलती का, खता का पुतला है। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम इबलीस का अदा करें और लिबादा हम पर वली जैसा चढ़ा हो। ऐसा नहीं होगा सियासी लंगड़ा ऐसा अब नहीं होगा। अब आप जिस तरह से ये कहता है ना कि शहबाज गिल को नंगा किया गया, फलां को नंगा किया गया, आजम सवाती को, फलां को नंगा किया गया, इस सियासी लंगड़े को अब अल्लाह नंगा कर रहा है। इसके किरदार को अल्लाह नंगा कर रहा है। यार ये तो गजब हो गया कि एक शख्स एक्सीडेंट में मर गया। अफसोस है भाई, उसके घर वालों के लिए बहुत बड़ी मौत है और जवान की मौत है। हम तो कहते हैं, हम तो खुद बच्चों वाले हैं भाई, हम तो कांप जाते हैं। ठीक है, उस पर सियासी लंगड़ा कह रहा है खेलेंगे इस पर। यास्मीन राशिद साहब, आप अपनी उम्र देखें, सफ़ेद बाल हो गए हैं, सर सफ़ेद है आपका, शक्ल से आप बड़ी सोबर लगती हैं, डॉक्टर हैं माशाअल्लाह, किरदार तो आप देखें वो। लेकिन मुझे बाद में पता चला कि उन पे अब केसेस कुछ इंक्वायरी हो रही है। उन्होंने अपने शौहर को पता नहीं कोई पोलियो कैंपेन का चेयरमैन लगा दिया, पोलियो वर्कर पता नहीं इतने कोई भर्ती किए। ये तो एक कोई सेक्शन था, बाकी पता नहीं उन्होंने क्या क्या किया होगा। वो हर शैतानी प्लान लेके ज़मान पार्क जाती हैं, जी इस पे खेलेंगे। वो हर शैतानी प्लान में उनके साथ शामिल होती हैं। हो सकता है वो पहले अच्छी हों, लेकिन कोई ऐसी बरकत शामिल है इसमें, ऐसी लानत शामिल है कि जो भी यहाँ सियासी लंगड़े के साथ आता है वो इबलीस का किरदार अदा करता है। तो सियासी लंगड़े ने इस पे जैसे कहा कि जी हम साइफर पर खेलेंगे, इस पर भी खेलें। अब उनके वालिद साहब, अल्लाह ताला उनका गम कम करे, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात हल करे, अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे। उनकी वालदा अगर जिंदा है तो अल्लाह ताला उनको सब्र दे। जो बाकी बहन भाई हैं अल्लाह ताला उनको सब्र दे, ज़िले शाह के, ठीक है, पूरी फैमिली को सब्र दे, उनको बख्शे अल्लाह ताला। लेकिन बात यह है कि उनके वालिद साहब ने तो बहुत ज़बरदस्त काम किया ना। उनके वालिद साहब ने तो ये कहा कि जी मैं किसी पर क्यों इल्ज़ाम लगाऊं, क्या मैंने कभी किसी को देखा है कि उसको कत्ल किया है? मैं तो किसी पर इस तरह से इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा। तो बहुत आला किरदार उन्होंने अदा किया है और वाकई ऐसे ही है। और अब वो समझ आ गई कि वो एक्सीडेंट में मरा है बेचारा, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत करे। अब बात यह है कि जो एक्सीडेंट में मर, अब क्या क्या लोग, मोहसिन नकवी ने क्या कहा बेचारे, वो कहते ये मुझ पे कत्ल का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। कुछ तो ख्याल किया करो किसी पे झूठा इल्ज़ाम लगाने के, कुछ तो ख्याल किया। वो मैं देख रहा था वहां पे वो बेशरम और माजत के साथ कहूंगा बेगैरत बैठा है, वो आदिल राजा, जो जिस इदारे से भाई, जिस इदारे से खा के गए हो,
جو تمہارا ادارہ ہے جس نے تمہیں پالا پوسا، تمہارے اتنے سارے سال آج کسی کو کوئی چائے کی پیالی پلا دے، نظریں جھکا کے بندہ وہاں سے گزرتا ہے، سلام ضرور کرتا ہے۔ یہ پاک فوج نے آپ کو پالا پوسا، پتہ نہیں آپ نے کتنے سال 20-25 سال اس میں سرو کیا، اور اس کے بعد آپ گئے تو آپ بھونکنے لگ گئے ہو انہی لوگوں پہ۔ تنقید ضرور کریں، مجھ سے بڑا کون ہوگا تنقید کرنے والا؟ میں تو آپ کو پتہ ہے میں نے تو جنرل فیض کی اس وقت بھی کھال ادھیڑی تھی کہ جب وہ ادھر DGI تھے، میں تو اس وقت بھی تنقید کرتا تھا۔ میرے سارے جاننے والے ویورز جو ہیں آپ گواہ ہیں، اس وقت بھی مجھے لوگ کہہ رہے تھے اپنے دوست کہ یار کیا کرتے ہو آپ، اپنے دشمن بنے ہو۔ میں نے کہا میں تنقید کروں گا جو بنے گی تو ٹھیک ہو گیا نا۔ جو کور کمانڈر پشاور تھا اس وقت بھی میں نے تنقید کی تھی، جب وہ کور کمانڈر وہ تھے اپنا بھاولپور تب بھی میں نے تنقید کی تھی۔ اب تو تنقید کرنا وہ ہے نا کہ کوئی کہے کہ جی اب تو وہ ریٹائر ہو گئے نا، میں نے تو اس وقت بھی کی جب اس کا توتی بولتا تھا، میں نے تو اس وقت بھی تنقید کی تھی۔ تو لیکن یہ عادل راجہ بے شرم قسم کا ڈھیٹ بے غیرت انسان یہ وہاں بیٹھ کے بھونک رہا ہے اپنے ادارے پر۔ بھائی تنقید تو پازیٹیو کریں، ایسی بات نہیں ہے۔ اب وہ کہہ رہا ہے اس نے پورا پلان بنا کے بتایا ہے، فلاں ڈلٹی ہیری فلاں جو ہے نا وہ پتہ نہیں کون سا وہ کمانڈر، اور اس نے یہ کیا اور اس نے ضلع شاہ کو اس طرح سے مروایا، اس نے یہ کہا کہ یہ کسی کو بتانا نہیں ہے، پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں گھڑ کے دے رہا ہے۔ آگے یوتھیے پتہ ہے ان کو کہ یوتھیے اس نے ویوز لینے ہیں، اور ساتھ جب یہ پتہ ہو کہ یوتھیوں کا اپر چیمبر ہے ہی بالکل فارغ، تو پھر سیاسی لنگڑا یہ ابلیس نما کردار یہ بھی فائدہ اٹھائے گا، وہ عادل راجہ بے شرم بے غیرت بھی فائدہ اٹھائے گا، باقی بھی سارے کے سارے جو یہ FFL اور یہ مالشیا پالشیا اور یہ جو منافق بیٹھے ہیں، یہ بھائی کسی کے ایکسیڈنٹ کو اس طریقے سے کسی پر قتل تھوپنا یہ کیا طریقہ کار ہے، یہ کیا انسانیت ہے؟ انسانیت کی رمق نہیں باقی رہ گئی ان میں، یہ تو درندوں اور وحشیوں سے جانوروں سے بدتر ہیں۔ یہ کوئی بات ہوئی کہ آپ وہ اس کا ایکسیڈنٹ ہوا، آپ کہہ رہے ہو کہ یہ کسی نے اس کو مار دیا اور مار بھی انہوں نے دیا، اور وہ سٹوریاں گھاڑ رہے ہو، وہ باتیں کر رہے ہو۔ جیسے سیاسی لنگڑے کی ویڈیو آئی کہ ہم نے سائفر پہ کھیلنا ہے، سائفر کے بعد امریکہ کے خلاف بولے، ان سے معافی مانگ لی، پھر جناب ہو سکتا ہے انہوں نے سازش نہ کی ہو، جنرل باجوہ ریٹائر ہوئے تو ان پہ پڑ گئے، اب جناب حافظ عاصم منیر صاحب آرمی چیف صاحب ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ یہ کیا، یہ اس سے بڑا کوئی مافیا اور اس سے بڑا کوئی ابلیس ہو سکتا ہے؟ اور پھر جب شروع ہوتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور پھر ساتھ شروع ہو جاتا ہے ریاست مدینہ پر، اور ساتھ شیطان جب بھی ورغلاتا ہے نا وہ بڑے تقوی اور بزرگی کی فارم میں ورغلاتا ہے۔ بھائی آپ کو پتہ ہے مجھ سے بہت بہتر ہسٹری جانتے ہیں، ویسے میں خود بھی اسٹوڈنٹ ہوں، چاہے وہ انڈو پاک ہسٹری ہو یا اسلامک ہسٹری ہو، بہت ساری تفاسیر بھی الحمدللہ میری عادت ہے میں مطالعہ کرتا رہتا ہوں۔ تو وہ پھر جو ہے نا وہ آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ تو پڑھا ہوگا کہ جب وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے لیے لے کے جا رہے تھے، شیطان کس بزرگ نما شکل میں آیا تھا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اسے پہچان گئے، اور ان کو کہتا ہے کہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے خواب میں، یہ تو خواب آپ کا پتہ نہیں نعوذ باللہ غلط ہے، اور یہ تو اللہ نے آپ کو یہ کیا، وہ پہچان گئے بھئی یہ جو اللہ کے خلاف مجھے بھڑکا رہا ہے یہ شیطان ہی ہو سکتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جناب حضرت اسماعیل کے پاس چلے گئے، اس سے کہا کہ جی یہ دیکھو کہ جی کبھی والد بھی کب کسی کو ذبح کرتے ہیں، اور پہچان گئے بھئی تو ملعون وہی ہے۔ پھر ان کی والدہ کے پاس چلے گئے، حضرت حاجرہ کے پاس، تو وہاں بھی جا کے یہی کہا کہ یہ آپ کا شوہر کیا ہے کہ یہ بیٹے بھی کبھی کوئی ذبح کرتا ہے، تو وہ جناب انہوں نے پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کہ پروردگار میں پناہ مانگتی ہوں تو اس سے شیطان مردود سے، ٹھیک ہو گیا نا، اور اسی طریقے سے انہوں نے لان تان کر کے کنکر مار کے پھینکا۔ میں کہتا ہوں پروردگار میں پناہ مانگتا ہوں تو اس سے، اس سیاسی لنگڑے کے شر سے، ہم پناہ مانگتے ہیں پوری قوم اس ابلیس نما شیطان، اس شیطانی شر سے ہم پناہ مانگتے ہیں۔ یہ آپ یقین کیجئے مجھے اتنا دکھ ہوا کہ یار کسی کے اس، اور بلایا ان کو افسوس کرنے کے لیے زمان پارک میں، ادھر بلایا، اتنی ساری ہمدردی ہے کہ لنگڑا چل کے ان کے گھر نہیں گیا، زمان پارک میں ان کو بلایا، اور اتنا فرعون ہے، رعونت
اتنی ہے، گردن میں سریا اتنا ہے کہ یہ آج کی بات نہیں ہے۔ وہ جب کوئٹہ میں شہید ہوئے لوگ تو ان کو کہو کہ مجھے لاشوں سے بلیک میل کرتے ہو، میں نہیں آؤں گا۔ پھر جب ساہیوال کا واقعہ ہوا تو ثانیہ ساہیوال میں لوگوں کو گورنر ہاؤس کے پتہ نہیں وزیر اعلیٰ ہاؤس ان کے لواحقین کو، چھوٹی چھوٹی بچیوں کو، سب کو ان کو بلا کے وہاں یہ تعزیت کر رہا ہے۔ یہ میں نے کہا نا سیاسی لنگڑا، آپ یہ چاہیں کہ کردار میرا ابلیس والا ہو لیکن لبادہ میرے اوپر ولی والا ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ اب اللہ نے تجھے ذلیل اور ننگا کرنا شروع کر دیا انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔